أحمدك اللهم يا مجيب كل سائل والصلاة والسلام على من هو أفضل الوسائل وعلى آله وأصحابه ذوي الفضائل أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العموي رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الله تبارك وتعالى جل جلاله وعم نواله وتم برهانه وعظم شانه کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہربار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے آج ہمارے خطبہ جمعۃ المبارک میں ہمارا موضوع ہے مسئلہ علم غیب نمی قسط. میری دعا ہے رب ذوالجلال ہم سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا فرمائے، قرآن و سنت کے بلاغ و تبلیغ اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. مقامات رسالت میں سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے علوم آپ کا ایک مستقل منصب ہے، اور ان علوم کا ایک شعبہ امور غیب سے متعلق ہے جس کے بارے میں ہماری گفتگو کئی اقساط میں جاری ہے، اور آج اس موضوع کا یہ نواں حصہ ہے، اور انشاءاللہ تبارک و تعالی مزید اقساط ابھی آنے والی ہیں. رب ذوالجلال کا فضل ہے کہ اس نے ہمیں اپنے محبوب علیہ السلام کی شان بیان کرنے کے لیے منتخب کیا ہے، اور خالق کائنات جل جلالہ کا ہم پہ کرم ہے کہ اس نے ہمیں اپنی عظمت و کبریا کے تسلیم کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی تعظیم کو سن کر خوش ہونے کی سعادت عطا فرمائی ہے. محتشم سامعین حضرات، رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں حضرت ابو فراس، جن کا تعلق بنی اسلم سے ہے، فرماتے ہیں کہ ایک دن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے یہ ارشاد فرمایا، قال ذات یوم سلونی عما شئتم، کہ مجھ سے جو بھی تم نے پوچھنا ہو وہ پوچھ لو. امام طبرانی نے موجم کبیر میں اس کو ان الفاظ سے روایت کیا ہے کہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب فرمایا سلونی عما شئتم، جس چیز کے بارے میں بھی تم نے مجھ سے سوال کرنا ہو وہ تم سوال کر سکتے ہو. صحابہ کرام علیہم رضوان سامنے موجود تھے،
وہ عربی زبان و ادب کے ماہر بھی تھے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مزاج شناس بھی تھے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے محاورہ اور اسلوب گفتگو کے رازدان بھی تھے. تو جس وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سلونی عما شئتم کہ جس چیز کے بارے میں بھی تم نے پوچھنا ہے تم پوچھ سکتے ہو, تو صحابہ کرام علیہ رضوان نے اس موقع پر جو تین سوال کیے تینوں کا تعلق ہی علم غیب شریف کے ساتھ تھا. اور اس سے پتہ چلتا ہے کہ عمومی طور پر صحابہ کرام علیہ رضوان کے اندر یہ بات ہمہ جہت موجود تھی کہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے صرف بیان شریعت ہی نہیں کرتے, ہمارے لیے صرف مسائل کا اور احکام کا بیان ہی نہیں کرتے, بلکہ ہم جو مخفی اور چھپی ہوئی بات بھی پوچھنا چاہیں تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کا بھی جواب ارشاد فرماتے ہیں. لہذا پہلا جو سوال تھا وہ تھا من ابی یا رسول اللہ. ایک صحابی نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے باپ کا نام کیا ہے, تو ان کا مقصد یہ تھا کہ حقیقی طور پر میں کس کی اولاد ہوں. اپنی والدہ کے ساتھ نکاح کا سوال نہیں تھا, وہ یہ سوال تو اور لوگ بھی اس کا جواب دے سکتے تھے. چھپی ہوئی بات یا پوچھی ابو کا فلان, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے باپ کا نام لے کر کہا کہ وہ تمہارے باپ ہیں. اور دوسرے مقام پر بخاری شریف میں جہاں اس کا ذکر ہے تو پتہ چلتا ہے کہ یہ سوال حضرت عبداللہ بن حذافہ سہمی رضی اللہ تعالی عنہ کا تھا کہ ان کے بارے میں لوگوں کو شک تھا اور ان کو ان کے نسب کے لحاظ سے اعتراض کیا جاتا تھا. انہوں نے پوچھا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے نسب کی صداقت کو بیان کیا اور فرما دیا کہ تم کسی طرح بھی تمہارے نسب پر کوئی غبار نہیں ہے, تم حلال زادے ہو اور تمہارے والد صاحب وہی ہیں حقیقی طور پر بھی جن کا تمہاری والدہ کے ساتھ نکاح موجود ہے. دوسرے نمبر پر ایک شخص بولا افل جنت انا, کیا میں جنتی ہوں؟ تو نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے برجستہ کہا انت فل جنہ, تم جنتی ہو. تیسرے نمبر پر ایک شخص نے کہا افل جنت انا, کیا میں بھی جنتی ہوں؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فل نار, تم جہنمی ہو. تو رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ فرما رہے تھے سلونی اما شئتم, جو پوچھنا ہے پوچھ لو, تو اس پر ماضی کی خبر بھی پوچھی گئی مستقبل کی خبر بھی پوچھی گئی. جو پہلا سوال تھا اس کا تعلق ماضی کے ساتھ تھا اور جو بعد والے دو سوال تھے ان کا تعلق مستقبل کے ساتھ تھا, اور مستقبل بھی قریب نہیں مستقبل بعید کے ساتھ تھا, صرف وہ کل یا پرسوں کی خبر نہیں تھی, وہ کئی صدیوں کے بعد کے جو حقائق تھے ان کی خبر تھی. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سوال سے جو صحابہ کرام علیہم رضوان نے سمجھا اور جس انداز پر انہوں نے سوال کیے تو پتہ چلا وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ ہمارے نبی علیہ السلام نے ہمیں کھلی چھٹی دے دی اور کھلا اختیار دے دیا, چاہو تو روزے اول سے لے کر ماضی کی خبر مجھ سے پوچھ لو اور چاہو تو ہمیشہ کے مستقبل کا بیان مجھ سے پوچھ لو. ماضی کی بات پوچھی گئی وہ بھی فی البدی, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے برجستہ بیان کی ہے, اور جو مستقبل کی باتیں پوچھی گئی ہیں وہ بھی ہمارے نبی علیہ السلام نے فوراً بیان فرما دی ہے. دوسرے مقام پر بخاری شریف میں ہے رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں خاطبانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ, ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خطبہ دیا, اور اس خطبے کے اندر کیا کچھ تھا ذکر فیہا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں ذکر کیا جو کچھ قیامت تک ہونے والا تھا, سب کچھ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کر دیا. عالمہ من عالمہ وجاہلہ من جاہلہ, دوسرے مقام پر حافظہ من حافظہ ونسیہ من نسیہ. وہ حضرت حذیفہ کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بیان کیا تو کوئی چیز بھی آپ نے باقی نہیں رہنے دی, قیامت تک کا ہر مسئلہ آپ نے بیان کر دیا. یہ آگے لوگوں کے اپنے اپنے ظرف تھے, جس نے یاد رکھا جتنا یاد رکھا
جو کچھ یاد رکھا اس نے یاد رکھا اور جو بھول گیا وہ بھول گیا, لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بیان کے اندر کوئی کمی نہیں تھی اور آپ نے قیامت تک کی ہر چیز کا بیان اس خطبے میں فرما دیا تھا. اور یہ بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک خصوصی انداز ہے, ورنہ چند گھنٹوں کے خطبے کے اندر قیامت تک کی ہر چیز کا بیان کیسے ہو سکتا ہے. فرمایا اتی تو جوامع الکلم, مجھے میرے رب نے جامع کلمات دیے ہیں اور ان جامع کلمات کے اندر جو اللہ نے مجھے شان دی ہے, عام کسی خطیب کو تو کیا, عام کسی مقرر کو تو کیا, عام کسی انسان کو تو کیا, فرمایا کسی نبی کو بھی اللہ نے وہ انداز نہیں دیا جو مجھے انداز دیا ہے, اور یہ میرے خصائص میں سے ہے. اللہ نے مجھے ایسے کلام کرنے کی سعادت دی ہے اور گفتگو کا ایسا طریقہ دیا ہے کہ میں جامع کلمات بولتا ہوں, میرا ایک جملہ بھی قیامت تک کے معنی پر مشتمل ہوتا ہے اور اس کے معنی بیان کرنے سے ختم نہیں ہوتے. تو چونکہ انداز ایسا تھا, اگرچہ خطبے میں کئی مہینے نہیں لگے, وہ چند گھنٹوں کا خطبہ تھا, لیکن رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انداز میں اس کے اندر بیان امور کر دیا ہے کہ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے قیامت تک کی ہر بات کا بیان ہمارے سامنے فرما دیا تھا. اس میں دوسرے مقام پر یہ بھی ہے, نماز ظہر کا وقت ہوا, ہمارے نبی علیہ السلام ظہر کے لیے اترے, نماز پڑھی, پھر ممبر پہ تشریف فرما ہو گئے, پھر عصر کا وقت ہو گیا, پھر اترے, عصر پڑھی اور پھر ممبر پہ تشریف فرما ہوئے. یعنی اس طرح کا طویل خطبہ تھا اور اس کے اندر آپ نے اخبار کا ذکر کیا, آپ نے غیب کی امور کا ذکر کیا. یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جوامع کلمات کے ساتھ ایک تفصیل تھی, محبوب علیہ الصلوۃ والسلام بیان کرتے رہے اور لوگوں کو اس کے بارے میں اطلاع ملتی رہی. یہی حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اس کے راوی ہیں, وہ اس بات کے ماہر بھی ہیں کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت تک کسی مشکوک بندے کا جنازہ نہیں پڑھتے تھے جب تک حضرت حذیفہ خبر نہیں دیتے تھے کہ اس کا ایمان اللہ تعالیٰ کے نبی علیہ السلام کے نزدیک صحیح تھا. اگر وہ اس بات کو کنفرم کر دیتے حضرت حذیفہ بن یمان تو پھر عمر فاروق جنازہ پڑھتے, اگر وہ کہتے کہ اس کے بارے میں منافقت کی خبر ہمارے نبی علیہ السلام نے دی تھی تو ہر کے امیر المومنین ان کا جنازہ نہ پڑھاتے. تو یہ ہے حافظہ من حافظہ, کہ جو موجود تھا اور جس نے اس میں تدبر کیا اور سوچا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے اسی طرح کا علم عطا فرما دیا. کیونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو کو سن کے نتائج تک پہنچنا یہ ہر ایک کے بس کی بات نہیں. کوئی صرف ظاہری لفظ کا معنی سمجھ رہا ہے اور کوئی اس میں استدلال کرتا ہے, کوئی استنباط کرتا ہے اور کوئی اس حد تک پہنچتا ہے کہ جہاں پورے مجمع میں سے ایک ہی پہنچ رہا تھا جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تقریر کی تھی. صحیح بخاری میں ہے, فرما ان اللہ خیر عبدا, لوگوں اللہ نے اپنے بندے کو اختیار دے دیا ہے, اللہ نے اپنے بندے کو اختیار دے دیا ہے دنیا اور اپنی رفاقت کے لحاظ سے. جب خیر عبدہ کے الفاظ بولے ہیں, سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رونا شروع کر دیا, سارے صحابہ تعجب کرنے لگے کہ کیا ہوا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, ہمارے نبی علیہ السلام تو فرماتی ہے ان اللہ خیر عبدہ, اللہ نے اپنے بندے کو اختیار دیا ہے, اس میں رونے کی بات کیا ہے. سب کو تمام کو جس بات کی خبر نہیں تھی, سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزاج چونکہ مزاج نبوت سے بہت قریب تھا, آپ معنی تک پہنچ گئے تھے کہ صحابہ ہمارے نبی علیہ السلام اپنے وصال کی خبریں غیب دے رہے ہیں. لہذا ہر بات کی تہ تک جانا اور ان امور تک پہنچنا یہ پھر آگے خواص کا حصہ تھا. تو ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سب کچھ بیان کیا, حافظہ من حافظہ لفظوں کو یاد کرنا اور پھر ان کے معنی تک پہنچنا یہ بات کا کام تھا. محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے سب کچھ اپنے صحابہ کے سامنے کھول کے بیان فرما دیا. محتشم سامعین حضرات, کیا طریقہ ہے اور کیا انداز ہے رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے علوم غیب کا. جس وقت جنگ حنین کے لیے تشریف لے گئے تھے, ابو داؤد شریف میں ہے, ایک شخص آ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بتانے لگا کہ تم یہاں بیٹھے ہو, میں چند میل آگے سے ہو کے آیا ہوں, میں پہاڑی پہ چڑھا, اذن آنا بحوازن, تو میں نے دیکھا کہ حوازن کا پورا قبیلہ علی بکرت ابیہم سارے اکٹھے ہو کے تمہاری طرف آ رہے ہیں. حوازن کے ساتھ یہ جنگ ہونی تھی حنین والی. تو اس شخص نے آ کے مطلع کیا اور اتنا بھرپور بیان تھا اس کا کہ میں نے ان کو دیکھا ہے, بیویاں بھی ساتھ ہیں, بچے بھی ساتھ ہیں, اونٹ بھی ہیں, بکریاں بھی ہیں
اور سارے حیوان بھی ساتھ ہیں, وہ اس انداز سے آ رہے ہیں کہ جب تک کوئی حتمی فیصلہ جنگ کا نہیں ہوگا وہ اپنے گھروں کو واپس نہیں لوٹیں گے. ان کے ساتھ مال مویشی بھی ہے, ان کے پاس ان کی بیویاں ہیں, بچے ہیں, اس انداز میں وہ آگے ہیں. اور اول سے لے کر آخر تک بکرات ابی کا لفظ جو ہے, بکرات ابیہم یہ عربی کا مقولہ ہے کہ جب اول سے لے کر آخر تک پوری قوم آ جائے, کہا جاتا ہے جاؤ والا بکرات ابیہم, وہ سارے کے سارے آگے ہیں. تو شخص نے خبر دی حوازن تو اتنی زیادہ فوج ہے ان کی, اتنے لوگ ہیں. ابھی اندازہ اس بات سے آپ کریں کہ جس وقت رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خبر پہنچی تو آپ گھبرائے نہیں, اور کمال انداز تھا. فتمسم النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اس شخص نے خبر کرنے میں پورا حق بیان کیا اور جو واقعات تھے, جو حقائق تھے وہ سامنے رکھے. کہ یہ نہ سمجھنا کہ لوگ تھوڑے ہیں, یہ نہ سمجھنا کہ ان کے پاس کچھ نہیں, یہ نہ سمجھنا کہ وہ عارضی ارادے پر آئے ہیں. سارے پہلو جو تھے ان کا تبصرہ اور انالیسس کر کے شخص نے بتا دیا, کچے ارادے سے بھی نہیں آئے, جلدی واپس بھی نہیں لوٹیں گے, ان کے پاس اتنا راشن ہے اور اتنا منصوبہ ہے ان کا ٹھہرنے کا, وہ جب تک معاذ اللہ مٹا نہیں دیں گے آپ کو وہ واپس نہیں لوٹیں گے, اور اتنی زیادہ فوج ہے. جب اس شخص نے ہر طرح ہر پہلو کے لحاظ سے سب کچھ بیان کر دیا تو میرے نبی علیہ السلام نے ایک جملہ بولا, آغاز میں تبسم تھا, تبسم کے بعد کیا تھا, فرمایا گھبرانے کی بات نہیں, تلک غنیمۃ المسلمین غدن, فرمایا جو کچھ تم نے بیان کیا ہے یہ سب کچھ کل ہمارا مال غنیمت بن جائے گا. کل کی بات ہے, کوئی دور کی بات نہیں, غنیمت المسلمین یہ مسلمانوں کے لیے مال غنیمت ہوگا. تم کہتے ہو اتنے ان کے پاس اونٹ ہے, اتنی بھیڑے بکریاں ہیں, وہ ذبح کرتے رہیں گے, کھاتے رہیں گے اور جنگ کرتے رہیں گے اور سب کچھ لے کے آگے ہیں. فرمایا تل کا, اس کا اشارہ کس کی طرف تھا, بچوں کی طرف, بیویوں کی طرف, ان کی طرف, ان کی امبال کی طرف, اونٹوں کی طرف, ان کی بکریوں کی طرف. تو کیا ہوا, چشم فلک گواہ ہے, جس وقت حنین کی لڑائی ہوئی رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے شیر دل صحابہ اس انداز سے لڑے ہیں. حالانکہ یہ لوگ تیر اندازی میں بڑے ماہر تھے, حنین والے بڑے پکے ان کے نشانے تھے اور تابڑ توڑ حملے کر رہے تھے, مگر جب جنگ کا فیصلہ ہوا تو کیا تھا, 6000 عورتیں اور بچے ان کو قیدی بنایا گیا تھا. مسلم امہ کے سپاہیوں نے جب حملہ کیا تو 24000 اونٹ اس مسلم امہ کو غنیمت میں ملے اور 40000 بکریاں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سپاہیوں نے غنیمت میں حاصل کی. یہ ہے خبر غیب کا انداز, اور یہ ہے رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کل کا معاملہ وہ بتانے والا اس انداز میں بتا رہا تھا. اب کیا بنے گا, اب کیسے نکلو گے, کامیاب کیسے ہوگے, چھوڑ کے اب بھاگنا بھی مناسب نہیں ہے, ان کے پاس اس قدر تیاری ہے اور اتنا کچھ ہے, ابھی جنگ ہوئی نہیں, آمنا سامنا ہوا ہی نہیں, مگر میرے غیب دان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ نبوت نے دیکھ کر اعلان کر دیا, فرمایا دل کا غنیمت المسلمین غدن انشاء اللہ تعالی, فرمایا اللہ چاہے گا یہ سب کچھ ہمارے غلاموں کی مٹھی میں موجود ہوگا. اب دیکھیے جب مال غنیمت اتنا تھا تو مجموعی طور پر جو ان کے پاس موجود تھا یقیناً اس سے کچھ زائد ہوگا, جس کو وہ استعمال کر گئے یا جو بھاگ گیا آگے پیچھے جس سے وہ ہٹے. اور رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کو اللہ نے کتنے بڑے حوصلے عطا فرمائے ہیں اور کس انداز میں, اور یہ سارے کا سارا ان کا جتنا بھی مورال بلند تھا اس کے پیچھے نگاہ نبوت کے کرم تھے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حوصلے تھے. دنیا کا کون امیر کارواں ہوگا اور دنیا کا کون جو ہے کمانڈر ان چیف ہوگا جو اپنی فوج کو کل کی باتیں یوں بتا دے, کل کی انداز یوں بیان کر دے. میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شان ہے اور یہ صحابہ کا عقیدہ ہے کہ وہ کچی لسی کی طرح عقیدہ نہیں رکھنے والے تھے کہ کہتے انہیں کیا خبر کہ کل کیا ہوگا, وہی نہیں, سب کو یقین ہو گیا کہ ہم تو ہر حال میں فاتح ہیں اس واسطے کہ ہمارے نبی علیہ السلام نے ہمیں کل کی خبریں عطا فرما دی ہے. تل کا غدن غنیمت المسلمین ان شاء اللہ تعالی.
پر میں اللہ چاہے گا تو یہ سب کچھ ہماری غنیمت ہے، یہ سارے گھروں سے ہمارے لیے لے آئے ہیں، سب کچھ یہ اکٹھا کر کے آ گئے ہیں، انہوں نے کچھ باقی نہیں رکھا، یہ سب کچھ سمیٹ کے لے آئے ہیں اور یہ واپس نہیں جائیں گے، ان کو خود قتل کر دیا جائے گا اور ان کی بیویوں اور بچوں کو قیدی بنا لیا جائے گا، اور یہ جو مال لائے ہیں وہ بھی مال غنیمت کا حصہ بن جائے گا۔ یہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان رسالت کا وہ حصہ ہے جس کو اس وقت بھی اہل حق اپنے یقین کا محور سمجھتے تھے اور آج کے اہل حق بھی اس کو اپنے ایمان کا زیور سمجھتے ہیں۔ پھر دیکھیے رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام علیہم رضوان سے فرماتے ہیں اور صحیح بخاری میں ہے، اور اس سے ایک نہیں ہمارے لیے کروڑ ہا ایسے معاملات سامنے آئیں گے، لوگ گننے پہ کہتے ہیں اس چیز کا علم نہیں تھا، اس چیز کا علم نہیں تھا، اس کا ماذا اللہ علم نہیں تھا۔ اب یہاں خبر کل کی ملی تو وہ کہاں تک جو حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بیان کی، ہمیشہ جنت جانے تک اور جنت کے بعد کے معاملات بھی ہیں۔ اور اگر امور کے لحاظ سے دیکھا گیا تو میرے نبی علیہ السلام صحابہ کو خطاب کرتے ہوئے کہتے ہیں فرما لو تعلمون ما اعلم لضحکتم قلیلا ولا بکیتم کثیرا، میرے صحابہ اگر تمہیں اتنا پتا ہوتا جتنا مجھے پتا ہے، لو تعلمون ما اعلم، جو اگر تم وہ کچھ جانتے ہوتے جو میں جانتا ہوں تو کیا ہوتا؟ فرمایا نتیجہ یہ نکلتا لضحکتم قلیلا ولا بکیتم کثیرا، بہت کم کبھی تمہیں ہنسی آتی، ہر وقت آنکھیں برستی رہتی، ہر وقت آنکھوں سے آنسو ٹپکتے رہتے، ہر وقت تم روتے رہتے، تمہیں مستقبل کے بارے میں خبر نہیں، تم امور غیب کے بارے میں وہ اطلاع نہیں رکھتے جو میں رکھتا ہوں، تمہیں پتا نہیں ہے، اگر تمہیں پتا ہوتا جو مجھے پتا ہے تم تھوڑا روتے اور تم تھوڑا ہنستے، تم زیادہ روتے۔ اب اس کا تعلق امور شریعت سے نہیں ہے، کیونکہ میرے نبی علیہ السلام نے ساری شریعت بیان کی ہے، اور اگر ساری شریعت بیان نہ ہوتی تو رسالت کا حق ہی پورا نہ ہوتا۔ بلغ ما انزل الیک من ربک، اے میرے نبی جو کچھ میں نے تجھے دیا سب کچھ صحابہ کو سکھا دو، سب کچھ پڑھا دو۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بھی شریعت تھی وہ ساری بیان کر دیا صحابہ کو، تو پتہ چلا یہاں اور کچھ ہے جس کے بارے میں فرمایا ہے صحابہ تمہیں وہ پتا نہیں جو مجھے پتا ہے، اور اگر تمہیں پتا چلتا تم تھوڑا ہنستے زیادہ روتے۔ تو یہ وہ غیب کے علوم تھے جن کے بارے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرما دیا کہ اللہ نے مجھے وہ خزانے بھی دیے ہیں صحابہ جو تمہاری نگاہوں سے غیب ہیں مگر میرے پاس موجود ہیں، اور ان میں سے اگر تمہیں پتا چل جاتا تو پھر ایسے وہ غیب کی باتیں ہیں اور ایسے وہ مناظر ہیں جہنم کے، اور ایسی وہ جنت کی باتیں ہیں، اور ایسے مستقبل کے فتن ہیں، اور ایسی وہ ہلاکتیں ہیں، اور ایسی کچھ جنگوں کی باتیں ہیں، اور ایسے قیامت تک کی حالات ہیں، اور ایسے مہالک ہیں، اور ایسی لوگوں کی چھپی ہوئی داستانیں ہیں، اگر تمہیں پتا چل جاتا تمہیں ہنسی کم آتی، رونا زیادہ آتا۔ یہ وہ فرمان ہے نبی علیہ السلام کا جس میں واضح طور پر محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ان تمام چیزوں کو خبر سے تعبیر نہیں کیا، ان کو علم سے تعبیر فرمایا ہے۔ ایک تو علم کلی امور کا ہے مخلوق کے لحاظ سے، اللہ تعالیٰ کے علم کے ساتھ تو کوئی برابری کر ہی نہیں سکتا، رب ذوالجلال کا علم اس کا ہم پلہ کسی کا علم نہیں ہے، لیکن جمیع مخلوقات کا علم ایک طرف اور ہمارے نبی علیہ السلام کا علم ایک طرف۔ یہ جن کو فرمایا تھا ان میں خود علم والے اتنے بڑے لوگ ہیں کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب وصال ہوا تھا تو اس وقت خبر دے کے جا رہے تھے کہ ابھی میں اس بات پر موجود ہوں اور مجھے پتا ہے کہ میری اہلیہ جو آج امید سے ہے میرے بعد ان کے وطن سے کون پیدا ہو، کس کا ظہور ہوگا۔ جاتے ہوئے یہ خبر مافر رحم کی جو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے رہے تھے، تاریخ الخلفاء میں ہے اور متعدد سیر کی کتابوں میں یہ موجود ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو دور سے بیٹھے ہوئے مدینہ شریف سے
ایران عراق کی حد پر جو لڑائی نہاوند میں لڑی جا رہی تھی اس کے بارے میں کہہ رہے تھے یا ساریہ انظر الی الجبل، اتنی دور تک دیکھنے والے جو صحابہ ہیں ان کو سامنے رکھ کے میرے نبی علیہ السلام فرما رہے تھے تمہیں وہ پتا نہیں جو مجھے پتا ہے، اگر تمہیں ہوتا اتنا پتا تم کم ہنستے زیادہ روتے۔ اس سے پتا چلا کہ محبوب علیہ السلام کا علم وہ علم ہے کہ جس کو دنیا کے کسی ترازو کے ساتھ تولا نہیں جا سکتا۔ صحابہ کرام علیہم رضوان کو اس انداز میں خطاب کیا ہے۔ اب ان میں سے ہر شخص کے جدا علوم ہیں، ہر شخص کی خصوصیات ہیں، ہر شخص کا اپنا ذہن ہے، ہر شخص کی شرح صدر کا اپنا انداز ہے۔ اور کیسے کیسے لوگ ہیں، جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا، بخاری شریف میں ہے، کسی نے کہا اے علی قرآن کے سوا بھی تمہارے پاس کچھ موجود ہے، لگتا ایسا ہے کہ جیسے تمہیں خاص کوئی اور کتاب بھی دی گئی ہے۔ فرمایا نہیں نہیں، صرف قرآن ہے اور قرآن کے ساتھ اللہ کا دیا ہوا فہم ہے، اس فہم سے میں قرآن کو سمجھتا ہوں اور قرآن کو بیان کرتا ہوں، قرآن کامل ہے، قرآن یہی ہے۔ تو اب فہم اس انداز کا ہے کہ جب بولتے ہیں لوگ سمجھتے ہیں، وہ حجابات اٹھے، وہ انکشافات ہوئے جو شاید ان کو علیحدہ کوئی کتاب دی گئی ہو۔ تو ایسے علم والے لوگ سارے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں اور میرے نبی علیہ السلام فرما رہے ہیں اگر تمہیں پتا ہوتا وہ جو مجھے پتا ہے، تو پتا چلا ان سب کے علوم ہیچ تھے اور اس سے کہیں اونچا ہمارے نبی علیہ السلام کی علم کا جھنڈا لہرا رہا تھا۔ لو تعلمون ما اعلمو، اور علم کا اطلاق کیا، یہ نہیں کہا لو تعلمون ما اخبرو۔ لوگوں کو یہاں بھی ایک شک پڑتا ہے، کہتے ہیں کہ جو تھا وہ خبر غیب ہے، اس کو علم غیب نہ کہو۔ تو یہاں لفظ میرے نبی علیہ السلام نے علم کا بولا ہے، لو تعلمون ما اعلمو، جو میں جانتا ہوں۔ اور اب اس کے اندر کس انداز کی وضاحتیں ہیں، ہر ایک کے لحاظ سے سب کا علم، کسی کا چھٹانک، کسی کا سیر، کسی کا من اور کسی کا تن، یہ سارے لوگ سامنے بیٹھے ہوئے ہیں اور ان سب کے مقابلے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس بات کا اعلان کر کے اپنے امور غیب اور علوم کلی کا اظہار کر رہے ہیں کہ خالق کائنات جل جلالہ نے مجھے وہ خزانے عطا فرمائے ہیں، تم سارے مل کے میرے علم کی ایک تجلی کا مقابلہ بھی نہیں کر سکتے۔ اس واسطے بخاری میں لفظ ہے، فرمایا انا اعلمکم باللہ، میں تم سب سے زیادہ اللہ کو جانتا ہوں۔ اور اللہ کو جاننے کا مطلب یہ ہے کہ وہ غیب ہے، ظاہر بھی ہے، باطن بھی ہے، لیکن کسی نے آنکھ سے اس کو دیکھا نہیں، اور یہ وہ ذات ہے جنہوں نے آنکھ سے اس ذات کو دیکھا ہے۔ اب اس انداز میں فرمایا تم ساری کائنات کے لوگ اکٹھے ہو جاؤ، تمہیں اللہ کا وہ تعارف نہیں جو مجھے تعارف ہے۔ اور اس انداز میں وہ ساری چیزیں، جو شخص اللہ کی باتوں کو، اللہ کی اوصاف کو اور اللہ تعالی کی معرفت کے جاننے کے لحاظ سے سب سے پہلے نمبر پر ہے، ہو ہی نہیں سکتا اس کو مخلوق کی خبر نہ ہو، مخلوق کے بارے میں علم تھوڑا ہو۔ مخلوق کو جاننا آسان ہے، خالق کو جاننا مشکل ہے۔ جو خالق کو جاننے کے لحاظ سے فرما رہے ہیں انا اعلمکم باللہ، میں تم سب سے زیادہ اپنے رب کو جاننے والا ہوں، تو پتہ چلا اسی علم کے لحاظ سے، خبر کے لحاظ سے نہیں، وہ جمی مخلوقات کو بھی ساری کائنات کے لوگوں سے زیادہ جاننے والے ہیں۔ محتشم سامعین حضرات، رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے علوم کا سمندر ہے ایک۔ اگر ہم رب کعبہ کی قسم ہے اس موضوع کی ہزار قسطیں بھی بنائیں پھر بھی تھوڑی ہوں گی۔ اس واسطے کہ علم ایسا ہے، ہم جیسوں کو خبر کیا، ہم جو کچھ بھی بیان کریں گے ان کے سمندر جو علم کا ہے اس کا ایک قطرہ بھی نہیں قرار پائے گا۔ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے وہ شانیں عطا فرمائی ہیں، وہ جس کی ذات کی تجلی اگر لکڑی پہ پڑ جائے، لکڑی کو بولنا بھی آ جائے، لکڑی کو چلنا پھرنا بھی آ جائے، لکڑی کو دیکھنا بھی آ جائے، لکڑی چمکنا بھی شروع کر دے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ کی لکڑی دور میں اس پر تجلی پڑی ہے اور اس کو اتنے خزانے مل گئے ہیں، اور جو معراج کی رات اللہ کے قرب میں ثم دنا فتد اللہ کے قرب میں بیٹھے تھے اور پوری ذات کے جلوے جن کے بدن پر پڑ رہے تھے، روح پر پڑ رہے تھے، دماغ پر پڑ رہے تھے، قلب پر پڑ رہے تھے، ان کے علوم کا اندازہ کون کر سکتا ہے؟ محتشم سامعین حضرات، دیکھیے بخاری شریف میں متعدد مقامات پر یہ حدیث موجود ہے، اور یہ حدیث، اس کا صرف ایک حصہ یہاں بیان کروں گا، اس سے درجنوں اور مسائل بھی ثابت ہوتے ہیں کہ لوگوں کو جن مسئلوں میں الجھن ہے ہر مسئلہ اس سے سامنے آتا ہے۔ اس وقت صرف ایک پہلو اس کا بیان کرتا ہوں۔ جب نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم رات کے وقت ایک جنگ کی طرف جا رہے تھے، صحابہ کرام علیہم رضوان ساتھ ہیں، اور حضرت عامر بن نقوہ رضی اللہ تعالی عنہ
उनसे किसी ने कहा आमिर सफर कर रहे हैं, हम इससे महजूज होते रहेंगे और सफर का पता नहीं चलेगा। हजरत आमिर बिन नकवा रजी अल्लाह ताला अन्हों ने वो तराना पढ़ा, उसकी अशार जो है तराने के उनमें आगे मुख्तलिफ अकायद का बयान है और कमाल अंदाज था। रात का वक्त था और ठंडी ठंडी हवा चल रही थी और मेरे नबी अलैहिस्सलाम मीरे कारवां थे और कारवां के अंदर ये शेर पढ़े जा रहे थे, अल्लाहुम्मा लौला अंता महदा दैना मा तसद्दकना वला सल्लैना, ए अल्लाह अगर तू हमें हिदायत ना देता तो हम हिदायत ना पाते, ना सदका करते, ना नमाज पढ़ते, ना हम और कोई काम करते। ये दीगर मकामात पर जब आता है इसका तर्जमा इसी तरह किया जाता है, लेकिन इस जगह जो अशार पढ़े गए इसका तर्जमा यूं होगा, अल्लाह के नाम से शुरू करता हूं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप हमें हिदायत ना देते हम अंधे होते, हमें कुछ नजर ना आता, हम कुछ देख ना सकते, ना सदका करते, ना नमाज पढ़ते, ना जकात देते, ना हज करते, हमारी कोई हैसियत ना होती। ये अशार पढ़े जा रहे थे तो मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मनिसाइक, ये ऊंट चलाने वाला कौन है जो फर्श पे बैठ के अर्श की खबरें दे, उनके लिए अपने कारवां के जानने वालों का ये मसला नहीं था, तकिया कलाम था। पूछा ये साइक कौन है तो कहा गया ये आमिर बिन नकवा है जो शेर पढ़ रहे हैं। रसूल अकरम नूरे मुजस्सम शफीए मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा रहिमहुल्लाह, अल्लाह आमिर पे रहम करे, ये लफ्ज बोले हैं। तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला फौरन बोले वाजबत, और दूसरे मकाम में बुखारी में कालू वाजबत, सारे सहाबा ने कहा अब आमिर शहीद हो गए और जन्नत इनके लिए साबित हो गई। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ ये लफ्ज बोले रहिमहुल्लाह, अल्लाह आमिर पे रहम करे, और हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने कहता लोगों सुन लो आमिर की शहादत की खबर सरकार ने दे दी है, आमिर बिन नकवा शहीद हो जाएंगे और आमिर बिन नकवा को जन्नत मिलेगी। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये अल्फाज सहाबा का इजमाई अकीदा है गैब के बारे में कि जिस जंग के मौका पर भी सरकार किसी सहाबी का नाम लेकर यह फरमा दे रहिमहुल्लाह, सहाबा कहते हैं ये लकीर होती थी पत्थर पर कि अब अल्लाह इसको इसी जंग में शहादत अदा फरमाएगा। बुखारी में अल्फाज है और एक जगह नहीं सात आठ मकामात पर यह हदीस बुखारी में मौजूद है, और सहाबा का यकीन देखो और नबी अलैहिस्सलाम के इल्म पर उनका फैसला देखो, और बर्जस्ता बात हो रही है, ना जिब्रील अलैहिस्सलाम की आमद का इंतजार है और ना कोई और मामला दरमियान में है। मनिसाइक ये कौन बोल रहा था, कहा आमिर बिन नकवा, फरमा रहिमहुल्लाह, अल्लाह आमिर पे रहम करे, कालू वजबत, सहाबा ने कहा लो फैसला हो गया आमिर कल शहीद हो जाएंगे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो अंदाज जो मैंने भी बयान किया कि खबर समझना ये भी हर बंदे की बस की बात नहीं, इसके लिए भी उसलूब चाहिए। हम सुनेंगे तो हम कहेंगे ये महज एक दुआ है रहिमहुल्लाह खुदा उन पे रहम करे, इसमें कोई खबर नहीं है, और फिर बिलखसूस हम तो कहते ही रहमतुल्लाह उन पे हैं जो फौत हो चुके हो, और फिर उनके लिए ये बुला बोला जाता है। मेरे नबी अलैहि सलाम जिंदा को कह रहे थे रहिमहुल्लाह, अल्लाह आमिर पे रहम करे, कालू वजबत, सारे सहाबा ने अपने यकीन का इजहार किया कि सुन लो ये गैब की खबर आ गई है, कल जंग भी होगी और जंग में हजरत आमिर शहीद भी हो जाएंगे। कहां ये अकीदा कि इन्हें कल का पता ही नहीं कल क्या होगा, और कहां सहाबा का हुस्ने अकीदा कि सरकार अगरचे ये नहीं कह रहे कि कल आमिर शहीद हो जाएगा मगर सहाबा को खुशबू हर लफ्ज़ से इल्मे गैब की आ रही है, रहिमहुल्लाह जब कह दिया है तो सारे कहने लगे ये अंदाज है नबी अलैहिस्सलाम का, आज तक ऐसे नहीं हुआ कि जिसको जंग के मौका पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रहिमहुल्लाह फरमाया हो और वो शहीद ना हुआ हो, सरकार फरमाते ही उसको है जिसकी शहादत सामने होती है। लिहाजा साहब ने यह गैब की खबर सुनकर इस पर अपने अकीदे का इजहार कर दिया कि अल्लाह तबारक व ताला इसी जंग में हजरत आमिर को शहादत अता फरमाएगा। क्या हुआ, कहते हैं वो रात जिसमें सफर था गुजरती गई, अगला दिन अभी गुजरा नहीं, सबीहा शुरू में दिन की सुबह में ही अल्लाह ने हजरत आमिर को शहादत अता फरमा दी। हजरत आमिर रजी अल्लाह ताला अन्हो, आमिर बिन नकवा और इनके भतीजे जिनको सलमा बिन अकवा कहा जाता है, सलमा बिन अमर बिन अकवा सल उनका नाम है, वो कहते हैं मैंने एक अजीब खबर सुनी, कुछ लोग कह रहे थे कि आमिर बिन अकवा का अमल जाया हो गया, आमिर बिन अकवा का अमल जाया हो गया। वजह क्या थी कि जब वो लड़े
انہوں نے ایک کافر کی پنڈلی پہ تلوار ماری، تلوار واپس لوٹ کے انہیں لگ گئی، تو لوگوں نے کہا کہ یہ خودکشی ہو گئی ہے، تو عامر بن عقبہ کے سارے عمل ضائع ہو گئے، خودکشی سے تو بندے کا کچھ بھی نہیں بچتا، عامر بن عقبہ کے سارے عمل ضائع ہو گئے۔ جس وقت کچھ لوگوں کا یہ تبصرہ تھا، حضرت سلمہ بن عقبہ نبی علیہ السلام کے پاس آ گئے، قربان جاؤں کتنا حسین عقیدہ تھا، کہنے لگے میں نے لوگوں کو سنا، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں عامر بن عقبہ کا عمل ضائع ہو گیا، میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا کاذب من قالا، جس نے یہ لفظ بولے اس نے جھوٹ بولا ہے۔ اب دیکھو علم کتنا ہے، شہادت کی خبر پہلے دی ہے، اور اس کے بعد شہادت کے بعد کیا ہوگا، کہاں جائیں گے، کیا معاملہ ہوگا، حساب کتاب کیسے ہوگا، کیا ملے گا، اجر کتنا ہوگا، یہ سارے مخفی امور تھے، اور اتفاق سوال جواب کا ہے، یعنی کہ پہلے ہوا پھر پوچھا، اللہ نے نور اتنا دے رکھا ہے کہ بائی چانس بھی اگر کسی نے پوچھا ہے اس کو جواب ارشاد فرمایا ہے۔ اب حضرت سلمہ بن عقبہ نے کہا کہ کچھ لوگ یہ خدشہ ظاہر کر رہے ہیں کہ یہ خودکشی بن گئی ہے اور عامر بن عقبہ کا عمل ضائع ہو گیا ہے، فرمایا اس نے جھوٹ بولا جس نے یہ کہا، سن لو ان لہو اجرین اثنین، اللہ نے میرے عامر کو ڈبل اجر عطا فرمایا ہے، ڈبل اجر عطا فرمایا ہے، ڈبل اجر عطا فرمایا ہے، ڈبل اجر، اجر کے فیصلے اور اجر کے معاملات، اللہ تعالی کے فیصلے، اللہ تعالی کی طرف سے اجر اس کے اختیار میں ہے، وہ دیتا ہے، لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہاں تک جانتے ہیں شہادت کے بعد کے معاملات کو۔ یہ وہ محبوب علیہ السلام ہیں جنہوں نے دیکھا تھا حنین کے میدان میں ایک شخص کو تو جنگ سے پہلے کہہ دیا تھا یہ جہنمی ہے، لوگ اس کو جنتی کہہ رہے تھے، میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا الن نار، اگرچہ تم اس کو شہید کہتے ہو مگر میں اس کو جہنمی کہتا ہوں، اور ثابت ہوا کہ وہ خودکشی کر کے مرا تھا، جہنمی بنا تھا۔ کتنا فرق ہے، ظاہر میں کچھ اور ہوتا ہے، باطن میں کچھ اور ہوتا ہے، جس کو ظاہر لوگ دیکھ کے جنتی کہہ رہے تھے، نگاہ نبوت نے اس کو جہنمی بتایا اور وہ جہنمی بنا، اور جس کے بارے میں کسی نے یہ کہہ دیا عمل ضائع ہو گیا، میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا ضائع نہیں ہوا، اس کو ڈبل اجرت عطا فرما دی گئی ہے۔ پھر کیا فرما، فرما انہو لجاہد مجاہد، فرما کچھ لوگ صرف مجاہد ہوتے ہیں، یہ صرف مجاہد نہیں یہ جاہد بھی ہے، جاہد اور مجاہد، جاہد اور مجاہد۔ جاہد کیا ہے، جاہد ہے فی الخیر اور مجاہد ہے فی سبیل اللہ، فرما جو اوروں سے لڑے کافروں سے وہ مجاہد ہوتا ہے، اور جو اپنے آپ کو ہر وقت نیکی میں پابند رکھے وہ جاہد ہوتا ہے۔ فرمایا یہ جاہد بھی ہے مجاہد بھی ہے۔ یہ وہ غیب کے معاملات تھے، قیامت تک کسی کو ایک بات کی بھی خبر نہ ملتی، جو کام میرے نبی علیہ السلام کے علم غیب نے سارے انجام دیے ہیں، اور فوراً یہ جواب ارشاد فرما دیا، فرمایا انہیں کچھ نہ کہو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو ڈبل اجر عطا فرمایا ہے۔ اور اس مقام پر صحابہ کرام علیہم رضوان کی یہ حیثیت ایمان کی، فرمایا اللہ امتا تنا بھی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے اتنا جلدی لفظ رحمہ اللہ بول دیا، اب ہمیں پھر جنگی ترانے کون سنائے گا، اللہ امتا تنا بھی، لو امتا تنا بھی، یہ الفاظ ہیں مختلف۔ فرمایا کاش کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ عامر کو کچھ دیر اور زندہ رکھتے، آپ زندہ رکھتے، اللہ امتا تنا بھی کا مرجع عامر ہے، امتا تا آپ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صحیح بخاری ہے، صحابہ کہہ رہے ہیں آپ کے ہاتھ میں کنجی ہے، آپ کی زبان کی حکومت ہے، وہ زبان جس کو سب کن کی کنجی کہیں، اس کی نافذ حکومت پہ لاکھوں سلام۔ یہ بریلی شریف کی آواز نہیں، یہ صحابہ کی بھی آواز ہے، وہاں سے چل کے یہ عقیدہ آیا ہے، صحیح بخاری میں یہ لفظ ہے، سارے صحابہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کہہ رہے ہیں کاش کے چند دن اور اس کو زندہ رکھتے آپ اور ہمیں فائدہ پہنچاتے، امتا تنا آپ ہمیں فائدہ دیتے، بہی اس کو زندہ رکھ کے۔ کیا حسین عقیدہ ہے صحابہ کرام علیہم رضوان کا، کہاں کی وہ گمراہ سوچ جو یہ کہیں کوئی فائدہ دے ہی نہیں سکتے۔ صحابہ کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کاش کے، لو کا معنی یہ بنتا ہے، اور اللہ ہو ایسا کیوں نہ ہوا کہ آپ رحمہ اللہ نہ بولتے، عامر ہمارے ساتھ زندہ رہتے، ہم ان کے نغمے بھی سنتے، ان کی چلتی تلواریں بھی دیکھتے۔ اتنا جلد یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمہ اللہ فرما دیا، تو یہ صحابہ کرام علیہم رضوان محبوب علیہ السلام کے صرف علم غیب پر یقین نہیں رکھتے، ان کے اختیار کامل کو بھی مانتے ہیں۔
ہم تاتانا بھی، کاش کہ آپ ان کو زندہ رہنے دیتے، مزید کچھ دن آپ ان کو مہلت دے دیتے، یہ ہمارے ساتھ رہتے، آپ ہمیں، ہم تاتانا، آپ ہمیں ان کو زندہ رکھ کے مزید فائدہ پہنچاتے رہتے۔ محتشم صاحب حضرات، اب دیکھیے رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی علوم ہمہ جہت اور ان کے نتائج اور ان کے فوائد کتب حدیث اس کی کتنی گواہیوں سے لبریز ہیں، اور زاد المعاد میں یہ حدیث شریف موجود ہے کہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کعبۃ اللہ کا طواف کر رہے تھے، ہم فضالت ان یقتل محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ایک شخص کا نام فضالہ بن عمیر تھا، کئی دنوں سے تیاری کر رہا تھا کہ جب بھی وقت ملے گا معاذ اللہ میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کر دوں گا، کلمہ کو گو تھا، منافق تھا، اور اپنا نفاق اس نے چھپایا ہوا تھا، اور اس کو یہ خبر نہیں کہ میں زبان پر لا کر بات لوگوں کو تو دھوکہ دے سکتا ہوں، مگر جن کے سامنے دل کے معاملات بھی ہوتے ہیں وہ مجھ سے کیسے دھوکہ کھا سکیں گے۔ اس نے ارادہ قتل کیا کب؟ وہو یطوف، ہمارے نبی علیہ السلام کعبہ شریف کا طواف کر رہے تھے، فضالہ بن عمیر نے اس کعبے کے اندر کعبے کو تطہیر دینے والی ذات کو شہید کرنا چاہا، لما دنا منہ، جب چلتے چلتے میرے نبی علیہ السلام کے پاس پہنچا ہمت نہ پڑی کہ ہاتھ اٹھاؤں، سرکار نے دیکھا، فرمایا افضالہ، کیا تم فضالہ ہو؟ کہنے لگا نعم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہاں میں فضالہ ہوں، اور اب اپنی گفتگو میں فوراً رویہ بدل گیا، اور اس میں بھی منافقت تھی، حالانکہ رسول دل سے مانتا ہی نہیں تھا، نام یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہاں میں فضالہ ہوں۔ میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا ماذا تحدث به نفسک، تمہارے دل میں کیا خیال تھا جب تم ادھر آئے تھے؟ ماذا تحدث به نفسک، تیرے نفس کا خیال، حدیث نفس کہتے ہیں اس بات کو کہ جس کو زبان پر نہ لایا جائے، دل کی بات، حدیث نفس، جو بار بار تم دل میں خیال کرتے تھے اور تم نے اپنے دل میں جس بات کو رکھا اور کسی کو بتایا نہیں، ماذا تحدث نفسک، بتاؤ اپنے دل میں کیا بات تم کر رہے تھے، کیا خیال لے کر آئے تھے، کیا سوچ رہے تھے؟ تو کہنے لگا لاش ہے، کچھ بھی نہیں تھا، ویسے ہی میں آیا ہوں، اور ساتھ اتنی منافقت، کنت اذکر اللہ، میں اللہ کا ذکر کر رہا تھا، اللہ کے ذکر کی ڈھال میں منافقت کرنا یہ شروع سے معاملہ، کنت اذکر اللہ، میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا دل میں کیا خیال تھا، دل کی بات بتاؤ، تو کہتا ہے کنت اذکر اللہ، پہلے کا لاش ہے، کوئی بات نہیں تھی، بس کنت اذکر اللہ، میں تو اللہ تعالیٰ کا ذکر کر رہا تھا، اسے یہ خبر نہیں کہ یہ میرا دل تو چھوٹا سا ہے، ان کی نگاہ تو پوری کائنات کی رازدان ہے، چھپا رہا ہے بات کو، کچھ بھی نہیں، بس دل میں ذکر کر رہا تھا۔ فضحک النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی بات کو سن کر میرے نبی علیہ السلام نے مسکرانا شروع کر دیا، تیرے دامن میں چھپے چور انوکھا تیرا، سرکار مسکرا کے کہتے ہیں استغفر اللہ، اللہ سے اپنے جرم کی معافی مانگو، اللہ سے اپنے گناہ کی معافی مانگو، اللہ سے اپنے گناہ کی معافی مانگو، تم ایک تو برے ارادے سے آئے تھے اور پھر تم جھوٹ بول رہے ہو، ایک تو کائنات میں سب سے پلید خیال جو تمہارے دل میں تھا اس کو تم اللہ کا ذکر کہہ رہے ہو، استغفر اللہ، خدا سے گناہ کی معافی مانگو، تم آئے تھے مجھے شہید کرنے کے لیے اور مجھ سے باتوں کو چھپا رہے ہو، سامنے آؤ۔ فوادا یادہ علی قلبہ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ریشم سے نرم اور کستوری سے خوشبودار ہاتھ حضرت فضالہ کے دل پہ رکھ دیا، وہ آئے تھے شہید کرنے کے لیے اور میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس برے ارادے سے آنے والے کو بھی محروم نہیں رہنے دیا، میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جو آیا اتنے برے ارادے سے، بوادا یادہ علی قلبہ، اپنا ہاتھ مبارک دل پہ رکھا، حتی سکن قلبہ، فضالہ کہتے ہیں اتنا سکون کبھی بھی نہیں آیا تھا جتنا سکون میرے دل کو میسر آ گیا، وہ فضالہ جو دہکتا انگارا تھا جس کے اندر خباست کا لاوا ابھر رہا تھا،
یہ میرے نبی علیہ السلام کی شان ہے، ایک قطرہ ان کی رحمت کا زہریلے سمندر میں پڑ جائے تو وہ میٹھا ہو جاتا ہے۔ ہاتھ رکھا ہے ان کے دل کے اوپر، وہ کہتے ہیں دل کو سکون آیا جیسے وادی سرور میں اتر آیا ہوں، وادی سرور میں آ گیا ہوں۔ وَكَانَ يَقُولُ، اس کے بعد یہ جو معاملہ تھا وہ تو یہ سامنے آ گیا، آئے تھے تو دل زہریلا تھا، اب دل میٹھا بن چکا تھا، آئے تھے تو نحوست کی علامت تھے، اب وہ رحمت کا نشان بن چکے تھے، آئے تھے تو ان کی منافقت ان کو ڈھانپے ہوئی تھی، جا رہے ہیں تو سعادت نے ان کو آغوش میں لے رکھا ہے۔ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس برے ارادے سے آنے والی انسان کو صرف معاف ہی نہیں کیا بلکہ محبوب علیہ السلام نے اس کو جہنم سے نکال کے جنتی بھی بنا دیا۔ راوی کہتے ہیں کان یقولو، اس کے بعد جب کبھی بھی بات ہوتی تھی تو حضرت فضالہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں واللہ ما رفع یدہ عن صدری، لوگوں کچھ نہ پوچھو مجھے کیا ہوا، خدا کی قسم ہے اتنا بڑا انقلاب میرے دل میں آیا اور اتنا جلد انقلاب آیا، خدا کی قسم ہے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ مبارک ابھی میرے سینے سے نہیں اٹھایا تھا، حتی ما خلق اللہ شیئا احب الی منہ، آپ کے ہاتھ اٹھانے سے پہلے میرے دل کا یہ حال ہو چکا تھا کہ میرے دل میں آپ کی ذات کے مقابلے میں ہر چیز ہیچ ہو چکی تھی اور آپ کی ذات میری سب سے بڑی محبوب بن چکی تھی۔ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کے اٹھانے سے پہلے، ہاتھ رکھا ہے اٹھانے سے پہلے تھوڑے سے لمحے میں تھوڑے سے وقت میں انقلاب کتنا آیا ہے، کتنی تبدیلی آئی ہے۔ کہتے حتی ما خلق اللہ شیئا، اس روئے زمین پر اللہ نے کوئی چیز بھی ایسی نہیں پیدا کی کہ جو ہاتھ اٹھنے سے پہلے پہلے اس کے مقابلے میں نبی علیہ السلام کی محبت کا جھنڈا اونچا نہ ہو چکا ہو، خواہ وہ بیٹے ہو، خواہ وہ بھائی ہو، خواہ وہ بیوی ہو، خواہ وہ کاروبار ہو۔ ما خلق اللہ شیئا، خواہ وہ کعبۃ اللہ ہو، زمین کے مقدس مقامات ہو، کچھ بھی ہو، ما خلق اللہ، خواہ وہ جنت اور فردوس کی نزہتیں اور نکہتیں ہو، کائنات میں کوئی چیز بھی ایسی نہیں ہے کہ اس مختصر سے وقت میں جس کے اندر ہر چیز سرنگو ہو چکی تھی اور مخلوق کی ہر فرد کی محبت پر میرے دل کے اندر نبی علیہ السلام کی محبت غالب آ چکی تھی۔ محمد ہے متائے عالم ایجاد سے پیارے، پدر مادر برادر جان و مال اولاد سے پیارے، یہ انداز ہے رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کے انقلاب کا۔ خالق کائنات نے اس لیے فرمایا تھا کتاب انزلناہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الی النور، ہم نے کتاب نازل اس واسطے کی ہے تاکہ جو ظلمت میں ڈوبے ہوئے ہیں ان کو پکڑ کر نور کے مینارے بنا دو۔ اب حضرت فضالہ کہتے ہیں میں واپس ہوا، جب اپنے قوم کی طرف گیا کن تو اتحدث الی امرا، تو میری ایک دوست تھی خاتون جس سے میں باتیں کرتا تھا، اس نے مجھے اپنی طرف بلایا تو میں نے اس کو دور سے یہ جواب دیا یعب اللہ علیک والاسلام، اب وہ پہلے والا نقلی اسلام ختم ہو گیا، اب اصلی اسلام میرے دل میں آ گیا ہے، اب میں جو اسلام لے آیا ہوں اس نے مجھے تیرے ساتھ باتوں سے منع کر دیا ہے، اب میں تجھ سے نہیں بول سکتا، اب میں تیری طرف دیکھ نہیں سکتا، میں رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا دیوانہ بن گیا ہوں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے میرے دل کا علاج کر دیا ہے اور میرے دل میں انقلاب برپا کر دیا ہے۔ یہ پاک محبوب علیہ الصلوۃ والسلام ہیں جن کو اللہ نے دل دیکھنے کی توفیق بھی دی ہے اور دل بدلنے کی طاقت بھی عطا فرمائی ہے۔ مبارک ہو اہل سنت، تم کو اللہ نے یہ جمیع عقائد تمہیں عطا فرما دیے ہیں، اگر محض دل کی حیثیت کو جان لیتے اور کچھ کر نہ سکتے، کچھ دے نہ سکتے، تبدیلی نہ لا سکتے تو پھر بھی اتنا فائدہ نہ ہوتا۔ یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کا علم اس بات کی دلیل ہے کہ جو معاشرے کے اندر لوگ کسی سے بھلا کرتے ہیں یا کسی کو کچھ دیتے ہیں وہ میرے نبی علیہ السلام کے حسن اور سرکار کی عطا کے کروڑوں حصے کا بھی مقابلہ نہیں کر سکتے۔ یہ جو بھی دے گا
اپنی معلومات کے مطابق اور سرکار جو دیتے ہیں اپنی معلومات کے مطابق. ان کی معلومات کا دائرہ چھوٹا ہے لہذا تھوڑوں کو دیتے ہیں, اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی معلومات کا دائرہ وسیع ہے, اس کو شان رسالت کہا جاتا ہے. ایک وہ ہے جسے صرف ایک دکھی کا پتہ ہے وہ اسی کا اس علاج کرے گا اور اسی کو کچھ دے گا, ایک وہ ہے جس کو 10 دکھی لوگوں کا پتہ ہے, اور ایک وہ ہے کہ جس کو خالق کائنات جل جلالہ نے جانے جہاں بنایا ہے. امتی کو کانٹا چوبے درد ان کو ہوتا ہے, اور پھر صرف یہ ہی نہیں انسانوں میں سے نہیں اللہ تعالیٰ نے ان کو سب کا نبی بنایا ہے اور ہر ذرے کا علم بھی عطا فرمایا ہے. اس واسطے دل کو دیکھا تو دل کا علاج بھی فرما دیا, دل میں منافقت تھی اور دل میں جو خیال تھا اس خیال کی خبر دی ہے, اس خیال کے بارے میں مطلع فرما دیا ہے. اور ایسے ہی ہمیں علم غیب کی جو فضیلت ہے لوگ اس کے بارے میں پوچھتے ہیں اس کا نبوت کے ساتھ تعلق کیا ہے, اس کا رسالت کے ساتھ تعلق کیا ہے, تو یہ دلائل اس لیے میں پیش کر رہا ہوں کہ یہ رسالت کا حصہ ہے. اگر نبی کو دل کی سیاہی کا پتہ نہیں چلے گا تو اس دل میں نور کیسے بھرے گا, اس دل کو منور کیسے کرے گا. خالق کائنات جل جلالہ نے یہ علم بھی دیے ہیں اور پھر نور دینے کا منصب پہلے ہی عطا فرما رکھا ہے. یہی وجہ تھی کہ جس وقت گزر رہے تھے مرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بے قبرین فقال یعذبان, گزرتے گزرتے دو قبروں کے پاس سے فرمایا ان دونوں کو تو عذاب ہو رہا, وما یعذبان فی کبیر, اور عذاب کسی کبیرہ گناہ کا نہیں ہو رہا. علم کا کتنا دخل ہے نبوت میں, علم غیب کا. سرکار گزر جاتے اور ان مکینوں کی خبر نہ ہوتی, وہ قیامت تک عذاب میں جلستے رہتے. یہ میرے نبی علیہ السلام کی شان ہے, گزرتے ہوئے بتا دیا ان دونوں کو عذاب ہو رہا ہے, اور صرف بتایا ہی نہیں ٹہنیاں لگا کر ان کے عذاب کو دور بھی فرما دیا ہے. جب ٹہنیاں لگائی ہیں بخاری میں ہے, صحابہ نے پوچھا لما سنا تحاذا, یہ کیوں کیا؟ فرمایا لعلہ ان یخفف عنہما ما لم یبسا, فرمایا یہ ٹہنیاں جب تک ہری بھری رہیں گی یہ عذاب سے بچے رہیں گے. اور یہ آگے علیحدہ معاملہ ہے کہ جس ٹہنی کو سرکار کے ہاتھ لگے کیا وہ خشک ہوتی ہے یا ہری ہی رہتی ہے, یہ عذاب رہے گا. اور یہ انداز ہے میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا, اور یہ اس طرح ٹہنیوں کا ہرا بھرا رہنا یہ آپ کی خصوصیت ہے, لیکن یوں ٹہنیاں لگانا یہ تو سب کو اس سنت سے پیدا پہنچے گا. بخاری بھی ہے صحابہ کرام نے وصیتیں کی, صحابی وصیت کر رہے تھے جب میں چلا جاؤں گا میری قبر پہ بھی ٹہنیاں لگانا, کیونکہ اس کی وجہ سے اندر کے معاملات آسان ہو جائیں گے. یہ علم ہے, اور یہ علم کیا نبوت سے ریلیشن شپ ہے, یہ ضابطہ رابطہ اور تعلق ہے نبوت کے ساتھ ان علوم کا. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف یہ نہیں بتایا ان کو عذاب ہو رہا ہے, یہ بھی بتایا کس وجہ سے ہو رہا ہے. یہ بھی علم کا حصہ تھا, اور اب شریعت اور علم غیب کا کتنا مضبوط تعلق ہے, حصہ کس لحاظ سے ہے. فرمایا ان میں سے کان احدہما یمشی بالنمیمہ, ایک چغل خور تھا, اور دوسرا کون تھا؟ فرمایا دوسرا پیشاب کی چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا. کبیرہ گناہ ان کا نہیں پتا چلا, صرف ان کا ہی پتا نہیں ان کے نام اعمال کا بھی پتا ہے, معلومات ہے. فرمایا یہ وہ کام ہے. تو اب یہ خبر غیب تھی, اور قیامت تک کے لیے درس شریعت بھی بن گیا کہ لوگوں پیشاب کی چھینٹوں سے بچا کرو, کیونکہ اس وجہ سے بھی عذاب قبر میں ہو سکتا ہے, اور چغل خور نہ بنو, اس وجہ سے بھی عذاب قبر میں ہو سکتا ہے. وہ لوگ عقل کے کس حصے کے مالک ہیں جو یہ کہہ دے کہ امور اور علوم غیب کا کوئی شریعت سے تعلق ہی نہیں ہے اور یہ نبی کی کوئی شان ہی نہیں ہے, جبکہ ہم جس جہت میں دیکھتے ہیں پتا چلتا ہے بڑا قریب کا تعلق ہے, اور اس کی وجہ سے دونوں جہاں میں امت کو سعادتیں حصے میں آئی ہیں. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے علوم نے, علم غیب نے جو درس دیے اس کا اس سے بھی پتا چلتا ہے. آخری بات اس موضوع کی اس وقت ختم کرتا ہوں. میرے نبی علیہ السلام کے ایک غلام تھے مدعام, جن کو کہا جاتا تھا مدعام. وہ جب شہید ہوئے خیبر کے بعد وادی قرآ میں آئے ہوئے تھے تو ان کو ایک گمنام تیر لگا, پتہ نہیں کس نے مارا تھا, وہ شہید ہو گئے. جب شہید ہو گئے لوگوں نے کہا ہنی اللہ الجنہ, ان کو جنت کی مبارکباد ہو. ظاہر تو یہی تھا کہ جب تیر لگا وہ شہید ہو گئے تو جنتی ہے, لیکن میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا والذی نفسی بیدہ, مجھے اس ذات کی قسم ہے جس کے قبضہ میں میری جان ہے. صحیح بخاری شریف میں یہ الفاظ ہیں, مجھے اس ذات کی قسم ہے جس کے قبضہ میں میری جان ہے, ان الشملۃ التی اخذھا یوم خیبر قبل ان اصابتھا المقاسم لتشتعل علیہ نارا. فرمایا مجھے اس ذات کی قسم ہے جس کے قبضہ میں میری جان ہے, وہ چادر جو اس نے خیبر کی غنیمتوں میں سے تقسیم سے پہلے چوری کی
वो अब भी इस पे शोले मार रही है, वो चादर इस पे शोले मार रही है, वो चादर जल रही है, उसके शोले इस शख्स तक पहुंच रहे हैं। ये मेरे नबी अलैहिस्सलाम के इल्मे गैब का मामला था, बज़ाहिर और देखा रहा जा रहा था, और नबी अलैहिस्सलाम ने गैब की कैफियत को वाज़ेह फरमा दिया। फरमा वो चादर जो हालांकि साथ थे लोग हिफाजत करने वाले, लेकिन इन्होंने फिर भी चोरी की। सरका होता ही तब है जब अपनी कोशिश के मुताबिक छुप को किया जाए, वरना उसको होशियारी से कोई छीन के ले जाता है तो उसको इख्तिलात कहा जाता है, अगर जोर पे ले जाता है तो उसको इंतहाब कहा जाता है। ये सरका तब बनता है कि माल महफूज था और उसके ऊपर पैरा भी था या कोई हिफाजत का तरीका भी मौजूद था, और फिर भी हासिल करने वाले ने छुप के हासिल किया है। जो सारे मामला पहरेदारों को पता ना चल सका, और देखने वालों को जिनकी ड्यूटी थी उनको पता ना चल सका, और छुपने वाला छुप के कर रहा था, मेरे नबी अलैहिस्सलाम की निगाह से पोशीदा नहीं था। फरमाया वो मैं देख रहा हूं, अब भी वो चादर शोले मार रही है और उसकी गर्मी इस शख्स को पहुंच रही है। उलूमे गैब से अब सबक क्या मिला? नबी अलैहिस्सलाम हालांकि खुद मना किया हुआ था, क्या उस गुरु महासिन मौताकुम वकुफु अमसावीहिम, जो दुनिया से फौत होकर चला जाए उसकी खूबियां तो बयान करो मगर उसकी खामी बयान ना करो, और यहां खुद बयान की तो मकसद क्या था? कि लोगों को खबर हो जाए मैं गैब से मुतले कर रहा हूं, अगर कोई फौत होकर कब्र में जाएगा फिर उसको वक्त हाथ नहीं आएगा कि काश 10 साल पहले मुझे पता चल जाता तो मैं बड़ी परहेज करता और आज मैं महफूज हो जाता। फरमाया इस बात से खबर दी जा रही है ताकि और सुनने वाले जो है वो अपना बंदोबस्त कर ले, अपने लिहाज से अपने किरदार का जायजा ले ले, ताकि किसी और के पास अगर कोई चोरी की चीज है तो वो ले आए। ये था गैब का शरीयत के साथ ताल्लुक। लिहाजा कई लोगों ने एक एक तस्मा जिनके पास था एक दो बंदों के साथ वो लेके आ गए कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये खैबर की गनीमतों में मैं से तस्मा चोरी किया था और मैं ये ले आया हूं। उनका जो मामला था वो उस वक्त सरकार ने बयान कर दिया, और ये अल्लाह के फजल से उम्मीद है कि नबी अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यकीनन उनके बारे में अल्लाह से दरखास्त की होगी और अल्लाह ने उनके शोलों को बुझा दिया होगा, लेकिन उलूमे गैब और उलूमे गैब का इजहार भी कर दिया, और क्यामत तक इस गैब की खबर ने लोगों के लिए बयान शरीयत भी फरमा दिया। मोहतरम सामी हजरात, ये मुख्तसर सी हमारी गुफ्तगू नवी की इस मौजू की है। अल्लाह तबारक व तआला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाया अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।